أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. ان حالات کے پیش نظر کہ جب دنیا بھر میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہے اور جماعت نماز کے اعتبار سے جو باقی مشکلات کو ہم نے فیس کیا اس میں ایک مشکل وہ نماز عید. نماز عید کے سلسلے میں مومنین کے ذہنوں میں کچھ سوالات اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس مختصر سی کلپ کو ہم بنا رہے ہیں تاکہ مومنین کے لیے یہ مستحب عمل فوت نہ ہو, اس مستحب عمل کو انجام دیں. اگر ہو سکے تو اپنے پاس ایک کاپی پینسل رکھ لیجئے گا. اگرچہ مرد حضرات جو عام طور پر نماز عید پڑھتے ہیں پابندی سے, خواتین چونکہ یہ ایک کنسیپٹ اور رجحان نہیں ہے, لہٰذا عام طور پر نماز عید خواتین عام طور پر کی بات کر رہا ہوں میں, عام طور پر نہیں پڑھتی. لیکن بہرحال بہت ہی اختصار کے ساتھ, نماز عید مستحب ہے. غیبت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں یہ نماز عید مستحب ہے. اگرچہ امام عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے بعد یا امام کے حضور میں نماز عید واجب ہے, لہذا اصل میں یہ نماز واجب ہے لیکن غیبت میں یہ نماز مستحب بن جاتی ہے. اگرچہ یہاں پر ہی ایک نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ اسی وجہ سے آغا سیستانی فرماتے ہیں کہ اس کے اوپر نافلہ نماز کے احکام بار نہیں ہوں گے, احکام نافلہ اس کے اوپر نہیں لگیں گے. جو نافلہ کے احکام ہیں جن میں سے ایک حکم یہ کہ اس نماز کو توڑنا, یہ بھی احتیاط واجب کے نام پر صحیح نہیں ہوگا. جس طرح مستحب نماز کو توڑا جا سکتا ہے, واجب نماز کو نہیں توڑا جا سکتا ہے. جماعت نماز کے چونکہ احکام مختلف ہیں, اگرچہ انسان گھر میں اگر کوئی عادل مرد ہے تو اس کے پیچھے جماعت نماز ہو سکتی ہے, لیکن نماز جماعت میں خطبے دینے ہیں جس طرح نماز جمعہ میں خطبہ ہوتا ہے, نماز عید میں بھی خطبہ ہوتا ہے. صرف فرق یہ ہے کہ نماز جمعہ کا خطبہ نماز سے پہلے ہوتا ہے, نماز عید کا خطبہ نماز کے بعد ہوتا ہے. لہذا میں صرف اور صرف فرادا نماز عید کے اعتبار سے احکام کو آپ کی خدمت میں بیان کر دوں کہ یہ نماز عید جماعت کے ساتھ بھی پڑھی جا سکتی ہے اور فرادا بھی اس کو پڑھا جا سکتا ہے, تو اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. دونوں اعتبار سے, دونوں طریقے سے, جماعت کے ساتھ بھی یہ نماز پڑھی جا سکتی ہے اور فرادا بھی اس نماز کو بجا لایا جا سکتا ہے. اب آپ کی خدمت میں اس کا طریقہ بیان کر دوں. ویسے تو یہ دو رکعت نماز ہے. اس دو رکعت نماز میں پہلی رکعت میں آپ الحمد پڑھیں, اس میں کوئی اذان نہیں ہے, اس میں کوئی اقامت نہیں ہے. اگر نماز جماعت ہو تو الصلات کی آواز بلند کی جائے, لیکن اگر اس میں نہ اذان ہے نہ اس میں اقامت ہے, لہذا تکبیرۃ الاحرام کہیں, الحمد پڑھیں. الحمد کے بعد جو مستحب سورے ہیں وہ میں بعد میں بتاؤں گا, آپ کوئی بھی سورہ پڑھ سکتے ہیں. انا انزلنا پڑھ لیں, الحمد پڑھیے آپ نے سورہ انا انزلنا. اس کے بعد آپ نے اللہ اکبر کہنا ہے. سب سے پہلا اللہ اکبر آپ نے تکبیرۃ الاحرام کا اللہ اکبر کہا, اللہ اکبر. اس کے بعد آپ نے سورہ حمد پڑھی,
उसके बाद में कोई भी सूरह पढ़ लिया। अब मेरे तकबीरात को गिनते रहिएगा। पहली रकत में अक्सर फुकहा के लिहाज से 5 मरतबा आपको अल्लाह अकबर कहना है। जब 5 मरतबा अल्लाह अकबर कहना है तो इन 5 के दरमियान में आपको एक एक कुनूत करना है, कुनूत पढ़ना है। तो कितने कुनूत हो जाएंगे? 5 तकबीर है, 1, 2, 3, 4 चार कुनूत बन जाएंगे। लिहाजा मैं करके बताता हूं। अलहम पढ़ी, सूरा पढ़ा, अल्लाह अकबर, ये पहली तकबीर। आपने कुनूत पढ़ा, कुनूत में जो मुस्तहब दुआ है वो भी पढ़ सकते हैं, वो मैं बाद में बताऊंगा, और जो काफ़ी है आप अल्हम्दुलिल्लाह कह लें, सुभानअल्लाह कह लें, रब ज़िदनी इल्मा कह लें, रब्बना आतिना फ़ी दुनिया हसना व फ़िल आख़िरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार कह लें, फ़र्क नहीं पड़ता। ये हो गया ये पहली तकबीर और पहला कुनूत। दूसरी तकबीर, दूसरा कुनूत, तीसरी तकबीर, तीसरा कुनूत, चौथी तकबीर, चौथा कुनूत, और 5वीं तकबीर। अब कुनूत नहीं है, 5 तकबीर कही और हर 5 के दरमियान में एक कुनूत किया, यानी 4 कुनूत किया आपने। टोटल कितने तकबीर हो गई? 6 तकबीर हो गई। एक तकबीर इहराम वाली तकबीर जो आपने अल्लाह अकबर जिससे नमाज स्टार्ट की थी, और बीच में आपने 5 तकबीरें कही, उन सब के दरमियान में एक एक कुनूत। अब रुकू में जाने के लिए, ये एक ऐसा मसला है कि शायद अक्सर लोग इस मसले से नावाकिफ हैं, हत्ता मसाइल जाने वाले भी इस मसाइल से बाजार नावाकिफ हैं। वो क्या है? वो ये कि रुकू में जाने से पहले भी तकबीर पढ़ना वाजिब है। रुकू में जाने से पहले तकबीर पढ़ना वाजिब है। आगे सिस्तानी एहतियात वाजिब लगाते हैं, अक्सर फुकहा वाजिब फतवा देते हैं, जाहिरन वाजिब आखुमैनी का, वरना आगे कोई फतवा देते हैं कि वाजिब है, आगे सिस्तानी एहतियात वाजिब बयान करते हैं रुकू में जाने से पहले। अब मैं दोबारा थोड़ा सा प्रैक्टिकल कर दूं आपको दोबारा से। तकबीर इहराम कही, ये पहली तकबीर, अलहम्द सूरा 1, 2, 3, 4 और 5, 5 तकबीर और 5, 4 रुकू, 4 कुनूत। अच्छा, ये 1, 2, 3, 4, 5 तो नमाज में नहीं पढ़ना, ये तो मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं। तो 5 तकबीर और 4 कुनूत और टोटल 6 तकबीर हो गई, और रुकू में जाने से पहले 1 तकबीर, तो पहली रकत में 7 तकबीरें हो गई। पहली रकत में 7 तकबीरें हो गई। उसके बाद रुकू करें, रुकू में आप जाहिर है जितना भी रुकू के जिक्र पढ़े मुस्तहब है। एक दफा सुभान रब्बिल अज़ीम व बिहम्दिही सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आल मुहम्मद, सजदे में जाए फजर की नमाज की तरह, पहला सजदा किया बैठे, दूसरा सजदा किया दूसरी रकत के लिए खड़े हो गए, यह आपकी हो गई पहली रकत, फर्स्ट रकत कंप्लीट। उसके बाद आप अल्हम्द पढ़ें और कोई सूरह पढ़ें। अब मेरे साथ फॉलो कीजिएगा, पहली तकबीर पहला कुनूत, दूसरी तकबीर दूसरा कुनूत, तीसरी तकबीर तीसरा कुनूत, चौथी तकबीर। कितनी तकबीर हुई? 4 तकबीर, और हर 4 के दरमियान में एक कुनूत, तो 3 कुनूत हो गए, 3 कुनूत हो गए। और फिर रुकू में जाने के लिए फिर तकबीर, तो कितनी तकबीर हो गई? 5 तकबीर 3 कुनूत, और पहली रकत में कितने थे? 7 तकबीर थी और 4 कुनूत थे, 4 कुनूत थे, 7 तकबीर थी, और दूसरी रकत में 5 तकबीर और 3 कुनूत थे, तो टोटल 12 तकबीर बन जाती है दोनों रकत में। उसके बाद आप रुकू करें, 2 सजदे करें,
تشہد اور سلام آپ کی نماز عید ہو گئی. کتنی دیر لگی؟ یہ تمہیں بولنے میں زیادہ ٹائم لگا. اگر ہم نماز فجر اگر پڑھ رہے ہوں اور چھوٹا سا سورہ اگر ہم پڑھیں اور قنوت میں رب زدنی علما پڑھ لیں کافی ہے. وہ جو طویل دعا پڑھی جاتی ہے وہ ریکمینڈڈ ہے, وہ مستحب ہے, اس کو میں بعد میں بیان کرتا ہوں, لیکن خالی اگر آپ نے رب زدنی علما پڑھ لیا کافی ہے. یہ ہو گیا پورا بیان نماز عید کے طریقے کا. اب صرف مستحب بیان کر دوں دو چیزیں, کہ مستحب ہے کہ پہلی رکعت میں سورہ شمس پڑھیں اور دوسری رکعت میں سورہ غاشیہ پڑھیں, یا پہلی رکعت میں سورہ اعلیٰ پڑھیں اور دوسری رکعت میں سورہ شمس پڑھیں. بات واضح ہے, آپ ریوائنڈ کر کے سن سکتے ہیں دوبارہ سے, میں بیان نہیں کروں گا. اسی طرح مستحب ہے کہ یا اہل القبلیا والجود والی جو دعا ہے وہ تفصیلی دعا کہ توزیع المسائل میں شاید تحفۃ العوام میں بھی موجود ہوگی, شاید ممکن ہے مفاتیح میں بھی, شاید احتمال قوی ہے کہ اس میں بھی موجود ہے. ایک آخری بات کہ آپ سورے بھی قرآن دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں. آپ نے کہا کہ مجھے زیادہ ثواب لینا ہے, سورہ شمس کی تلاوت, سورہ غاشیہ کی تلاوت, سورہ اعلیٰ کی تلاوت, سورہ شمس کی تلاوت, اور اسی طریقے سے یہ جو دعا ہے چاہے تو آپ کے پاس ابھی چار پانچ دن ہیں, اس میں اس دعا کو یاد کر لیں بہت اچھی بات ہے, ان سوروں کو یاد کر لیں بہت اچھی بات ہے. سورہ پڑھنے دیکھیں صرف قرآن میں ضروری کہ ہمیں ابتدا سے آخر تک پورا قرآن ختم کرنا ہے. اگر ہم یہ سورہ یاد کر رہے ہیں تو کتنی دفعہ تکرار کریں گے ہر دفعہ وہ ثواب ملے گا کہ ماہ مبارک رمضان میں اس خطبے کے مطابق ایک آیت پڑھیں گے پورے قرآن کا ثواب ملے گا. تو یہ ہم تین سورے یاد کر لیں, یہ دعا یاد کر لیں, یہ اس کا طریقہ مکمل ہو گیا. باقی اس میں وہی سجدہ سہو کا طریقہ ہے اور وہی جو واجب باقی نمازوں کے احکامات ہیں وہ اس کے اوپر لاگو ہوں گے. اور آخری بات کہ فطرہ نماز عید سے پہلے پہلے ادا کرنا یعنی نکال لینا واجب ہے. اب فطرے کے مسائل بیان نہیں کر رہا, نکال لینا واجب ہے. مستحب ہے, جس کا ٹائم کیا ہے, ٹائم پیریڈ سورج سن رائز سے لے کر ظہر تک اس کا ٹائم ہے, سورج نکلنے سے لے کر ظہر تک اس کا ٹائم ہے. بہتر ہے مستحب ہے جب سورج بلندی پر آ جائے, اونچائی پر آ جائے, شاید ممکن ہے وہ ٹائم مثلا آج کل کے حساب سے اگر سورج آج کل نکل رہا ہے تقریباً 5:20 پہ, تو تقریباً آپ کا 7:30-8 بجے تک سورج اوپر آ چکا ہوگا. مستحب ہے کہ سورج اوپر آ جائے, افطار کریں, یہ مستحب ہے افطار کرنا. اس کے بعد آپ فطرہ دیں, فطرہ الگ کریں اور نماز عید آپ پڑھ لیں. تو اس کا ٹائم ہے سورج نکلنے سے لے کر ظہر کے درمیان تک, اس کی کوئی قضا نہیں ہے, اس کی قضا نہیں ہے, یہ اس کا ٹائم پیریڈ ہے. اور مستحب ہے کہ نماز عید سے پہلے غسل عید کیا جائے, یہ بھی مستحب ہے. تو یہ سمپل, اور ضروری کہ یہ صرف لاک ڈاؤن کی نماز ہے نہیں, یہ عام دنوں میں بھی یعنی عام حالات میں بھی نماز عید, چاہے عید الفطر ہو چاہے عید قربان ہو, اس انداز سے جو آپ کی خدمت میں بیان کیا, فرادا انسان گھر میں بیٹھے بیٹھے بھی نماز عید پڑھ سکتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.